رحمان الرحیم، سات محرم الحرام کی شب اور دن کے اعمال۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے 3 دن باقی رہ گیا۔ یہ ایام بہت ہی اہم ہے، یعنی 7 محرم سے حضرت امام حسین علیہ السلام کے خیموں میں پانی بند کر دیا گیا۔ حضرت آرا نے حسین چھوٹے چھوٹے بچے زبانوں سے العطش العطش کی صدا بلند ہو رہی ہے۔ لہذا ان شبوں میں زیادہ سے زیادہ حضرت امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں پر لعنت بھیجی اور حضرت امام حسین علیہ السلام پر زیادہ سے زیادہ درود پاک کی تلاوت کریں۔ باوضو رہیں، مجلسِ عزاں جلوسِ عزاں میں شرکت کریں اور گھر میں نہ رہیں، اس لیے کہ یہ ایام یہ ٹائم گھروں میں نہیں۔ جس طرح حضرت امام حسین علیہ السلام اپنے تمام رشتہ داروں کو، مستورات کو، بچوں کو، جوانوں کو ساتھ لے کر اس عظیم مشن کے لیے نکلے، اسی طرح آپ بھی نکلیں گھروں سے اور مجلسِ عزاں میں شرکت کریں اور یہ کام ضرور کریں جو میں نے بتایا، امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں پر لعنت کریں، اور ہو سکے تو 7 محرم کا روزے کی اپنی جگہ بڑی فضیلت ہے۔ لہذا ان اعمال کو اس شب اور دن کے وقت انجام دیں تو خداوند عالم حضرت امام حسین علیہ السلام کے صدقے میں آپ کی دعائیں قبول کرے گا۔